वो बहुत महंगे हैं लेकिन इन तीन मकानों जैसे नहीं है। उन तीन मकानों जैसा कोई मकान नहीं, कोई घर हो ही नहीं सकता उनसे अफजल, तो दूर की बात है उन जैसा भी नहीं।
जहाँ पहले थे वहीं पे हो, इसलिए मुस्कुराहट जरूरी है। तो तीन घर सबसे अफजल है, उन घरों की निस्बत अली के साथ। अभी याद करूंगा बच्चा भी बोल पड़ेगा। पहला पहला घर जो हर घर से अफजल है वो काबा। यू यू करे मुस्तनसर हो सकते हैं तेरे शहर में रिवाज हो। किसने यू नहीं किया हम दांत क्यों दे, जैसे जिसने फोटो बनवाया है दांत क्यों दे रहा, तस्वीरें बनवाने के लिए मुझे चाय भी पीने दी हो चुप करके यू मुझे देखी जा रहे। बंदा के हाथ में कैमरा हो और दांत न दे रहा हो तो शक पड़ जाता है। शक न पड़ने देना खुदा का वास्ता। पहला मकान काबा, काबा जमीन का वस्त है पूरी दुनिया का। दुनिया एक जहान है ना, ये जो हमारा जहान है इसका सेंटर है, वस्त है दरमियान मशरिक मगरिब शुमाल जनूब। यानी एक बंदा मशरिक से चले काबे की तरफ सफर करे, जोर लगाओगे तो लगाया जाएगा, वरना नहीं लगाया जाएगा। फिर जा शादी फरेश हो जनाब ने दिया तो मैं चुप करके बैठ जाता, पानी की हैसियत से हम हाजिर हो गए, लेकिन पंडा तो आपके भरोसे पर है। काबा जमीन का वस्त है, मशरिक से एक बंदा चले एक बंदा मगरिब से चले, वो दोनों के लिए सफर बराबर। एक शुमाल से चले एक जनूब से चले, दोनों के लिए सफर बराबर। बार का जमीन में हाथ बांध कर मैंने मालिक से पूछा ये दरमियान दरमियान में काबा क्यों रखा कि सबका सफर बराबर। अल्लाह कहते ताकि कयामत के दिन कोई बंदा मेरी बारगाह में आके ये ना कह सके कि मैं अली से कुछ दूर था। तो सर बोल करो
بندے
کہتے ہیں جس کی قبر ہے اس سے مدد مانگتے ہو. کیوں؟ اس کی قبر میں تو ولی دفن ہو گیا. ہم تو کہہ رہے ہیں علی کی قبر, تو اس نے کہا قبر والے سے مانگتے ہو. اور یہ ایسے ہے علی کی قبر جیسے اللہ کو گھر کی ضرورت نہیں. اگلے
پانچ دس منٹ میں کتنی داد آپ کے شہر سے لے کے چلا جاؤں گا, لیکن ہے یوں باد سبا کا چھوکا ہے علی والے کے لیے, اے فلاؤ ابن فلاؤ. پتا چلا باپ کا نام لینا ضروری ہے. پتہ نہیں علی کس علی سب کا نام ہے, الہی تعویذ ہے علی. کون چھیڑ رہا ہے اور ہم چھیڑ رہے ہیں, کون ہتھوڑے مار رہا ہے اور بہر لفظ آ رہے ہیں. ایک راستہ تو ہمارے ساتھ سے زندگی میں کوئی بھی
22 سال نوکری کرتے ہوں گے پوری زندگی میں پہلی دفعہ مولا کے علم کی قسم لفظ کہہ رہے ہیں پوری زندگی پہلی دفعہ. کل میں کاف بھی ہے نون بھی ہے. حضرت اللہ واشر بارہ نہیں کہتے ہیں کربلا والی کاف ہے لطف والی نون ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. دل کرے تو مہربانی کر دینا, نہ کرے تو خیر ہے سر, میں تو پھر بھی آپ کو دعا دے رہا ہوں. تو پتا چلا یہ جو کون ہے یہ نجف اور کربلا والے دونوں کے درمیان میں کوئی راز ہے. چاول واسطے کوئی پکی نہیں کھانی پی شریف ہونا پہ ہم یوں میدان باشر میں جب پوری خدائی آئی
اس طرف ہوگی جنت، یہاں پہ کھڑے ہوں گے مولا کے ساتھ، یہاں پہ درمیان میں کھڑے ہوں گے ابھی جہنم سے. بندہ آیا علی نے اسے غور سے دیکھا، فرمایا کہ حاضر علی، دوسرا حاضر علی. لوگ بول رہے ہیں تو بڑی بات ہے نا سر،
چونکہ پورا پھیپھڑے کے روڈ پہ جاتا ہے, پھیپھڑا ٹھیک ہو تو بندے کی آواز نکلتی ہے ورنہ سر سر مار کے چلے جاتے ہیں, پھیپھڑا ہو تو حسین کے نام پر خرچ کر کے جانا, سیدہ آپ کو عزت دے گی, رزق دے گی, شفا دے گی, صحت عطا فرمائے گی, نہ بول سکو تو پھر میں بھی پتول ناراض نہیں ہو جائے گی کہ تم نے چافر کو داد نہیں دی, تم میرے سیا ماضا اللہ نہیں ہو, نہ نہ تم ہو علی والے, لیکن بول پڑو گے تو میرا حوصلہ بلند ہو جائے گا, میں آپ کو دعا دوں گا, محنت کر رہا ہوں آپ کے لیے. میرا شکایت حسین کا بیٹا تھا جس کا نام علی اکبر تھا, علی اکبر کا کھوڑا تھا جس کا نام مقاب تھا, مقاب کھوڑے کے باپ کا نام زاد القفا تھا, زاد القفا کھوڑے کے باپ کا نام خنج تھا, خنج کھوڑے کے باپ کا نام میمون تھا, میمون کھوڑے کے باپ کا نام علی تھا. آپ کے رسول فرماتے ہیں یہ علی کھوڑا نہ کسی سلب میں رہا نہ کسی رحم سے گزرا, اللہ نے علی کھوڑے سے کہا کن فاکار, ہمیں کافر نہ کہے, اپنی کتابوں کا مطالعہ کر, جس گھر کے کھوڑے کن سے پیدا ہوتے ہیں بچے تیرے گھر, تو ہاتھ اٹھائے یہاں بابا, کبھی نہ سوچیے ہم پر الزام دیتا ہے بندہ اپنے اپنے گھر میں بیٹھ کے دوسرے کے اندر سے مساری کسے کہتے ہیں, علی اللہ کہتے ہیں اسے کہتے ہو, جو علی کو اللہ کہنا تو دور کی بات, اللہ سوچے اس پہ علی لعنت کرتا ہے, اور جو علی کو اپنے جیسا سمجھو اس پہ اللہ ہاتھ اٹھ گیا ہے, ہاتھ میری مخدومہ سے خیرات لے گیا, پچھلے سردار بھی کبھی کبھی ایسے علی کو سلام کر لینا تاکہ عبادت میں شامل ہو. چکر بنتا ہوا ہے کہ ہم لکیر کے فقیر ہیں, علی اللہ نہیں ہے, عبد خدا علی تو اللہ کے بندے کا بندہ ہے, محمد محمد عبد کا معنی عبد ہے, جس طرح مصطفیٰ اللہ کا عبد ہے اسی طرح علی محمد کا عبد ہے. جب شہادت والا کلمہ پڑھتے ہو تو یہی کہتے ہیں نا ہم, اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ, پہلے اس کی عبدیت کی گواہی دیتے ہیں پھر رسالت کی, جس طرح محمد اللہ کا عبد ویسے علی محمد کا عبد ہے. تھکے ہوئے مجمع سے شکوا نہیں کرنا چاہیے, دعا لینی چاہیے ان سے, اگر علی محمد کا غلام ہوتا تو بندہ غلاموں کو بیٹیوں کے رشتے عبد مصطفیٰ ہے. کبھی علی کو نہ چھوڑ, رشتے دار, ماں باپ, دادا, بہن بھائی, یہ وہ, خاندان, قبیلہ, دنیا کے اعداد, دولت, سسرال, کوٹھی, بنگلے, کار, پرانڈو, بنگلے, یہ سب کو چھوڑ دو. بہت بڑا اجتماع ہے علی والوں کا ہم نوکروں کے سامنے, جب اتنے لوگ اکٹھے ہو جائیں نا, 1.5 لاکھ بندے اکٹھا ہو جائے تو محمد پہ واجب ہو جاتے ہیں علی پہنچائے. ماتمی بیٹھے ہیں, ازادار بیٹھے ہیں, شعرا بیٹھے ہیں, علماء بیٹھے ہیں, طلباء بیٹھے ہیں, وائزین بیٹھے ہیں, خطباء بیٹھے ہیں, 1.4 لاکھ بننا تھا علی میں واجب ہو جاتے ہیں. محمد پر واجب ہے علی کی ولایت پہنچانا, اللہ پر واجب ہے علی کی ولایت کا حکم دینا, ہم پر واجب ہے علی کی ولایت کا اقرار کرنا. یہ وہ نظام ہے
محفل آ جاتی ہے علی، جس کو اللہ نے آپ کو نصیب کیا، تو تکلیفیں گزر جاتی ہیں علی بن ولی اللہ، پڑھنے سے تکلیفیں آتی ہیں لیکن پتہ نہیں چلتا آئی بھی تھی کہ نہیں، گھوئی بھی آئی کہ ہے بھی تھی کہ نہیں، اسی کو چلتا ہے جو تھوڑا بہت آتا ہے اسے محسوس ہو جاتا ہے۔ علی کی ولایت پہ پکا رہو، اس علی کی ولایت پہ کسی دم کو نہیں لگا، علی کی اندھی دا بچہ ہی کوئی سید مولا دی عزت کی قسم ہے، 50 کتابیں ہیں مصائب کی اور 50 کی 50 ہی میں نے بار بار پڑھی ہیں، جڑا ایک لفظ ہے نا 50 کتاب ہے جو میں کھا گیا، علم دی آتے نیندر نہیں آتی، تو کتابیں درد تو سنا نہیں سکتے، تو وہ سنا لے جتنا تھوڑے تک برداشت ہو سکتا، باقی درد تو ہے نا، آنکھیں کھلی رہتی ہیں، بچے کبھی کبھی کہتے ہیں سوتے نہیں، تو نہیں سو لیتا ایک لفظ نے جعفر کو 20 سال ہو گئے، والی جوانی تھی کہ سامنے حسین کے نام یاد تھے، پتہ نہیں قدم نہیں ڈرا دیے تھے قدم اٹھ جانے، ایک لفظ کھا گیا کزمی نہیں آتا ہے میرے تو فیصلہ نہیں ہو سکیا، حضرت علامہ صدر الدین کزمی نہیں آتا ہے میرے تو فیصلہ ہی نہیں ہو سکیا، کہ انہاں 5 لاکھ بے غیرتاں نے انہاں عباس کو زیادہ مارے کہ زینب کو، جب گھر جاویں گا اپنی دھی یا بہن دے ساتھ جا
ਸਿਰ ਤੇ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਮਾਰਿਆ ਮਸੂਦ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਤੂੰ ਬੀਬੀ ਮਾਫ਼ੀ।